مدينه شبو لابارا حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شاعر آپ کے لیے کیا فرماتے ہیں جن کا ہم لنگر کھا رہے ہیں حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو جو لنگر کھاتا ہے ہاتھ بلند کر کے بولے سبحان اللہ یہ چکی فا چل رہی ہے یہ چکی فاطمہ چل رہی ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے زمانہ جتنا لنگر کھارا آگے اور نواسوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں نواسوں کا زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے مدینے سے بلاوا